अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का। दोस्तों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है। इसराइल इब्रानी ज़बान का लफ़ज़ है जो इसरा यानी अब और ईल यानी अल्लाह के लफ़ज़ का मुरक्कब है। अरबी में इसराइल का तर्जुमा अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा किया जाता है। आपके दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिस वक्त हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की विलादत और मनसब नबूवत पर सरफराजी की बिशारत दी गई थी, उसी वक्त आप अलैहिस्सलाम की पैदाइश और जलीलुल क़द्र पैगम्बर होने की बिशारत भी दी गई। अल अंबिया में है, और बख्शा हमने उसको इसहाक़ और याकूब दिया इनाम में, और सब को नेक वक्त किया। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुछ ज़ुबानी कलामी। दोस्तों, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे फर्जंद और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के छोटे भाई थे। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी जिस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सुनाई गई, उस वक्त उनकी उम्र 100 साल थी और हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 90 साल थी। कुरान पाक में बिशारत से मुतल्लिक़ वाक़या की तफसील ये है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब नाजिल करने के लिए फरिश्तों की जमात सुदूम की आबादियों की तरफ जाने से कबल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत मेहमान नवाज थे। उन्होंने भुना हुआ गोश्त आने वाले मेहमानों के सामने रखा, लेकिन मेहमानों ने खाने की तरफ हाथ नहीं बढ़ाया, जिससे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तशवीश हुई कि मेहमानों के रूप में ये कौन लोग हैं। तब फरिश्तों ने अपना तारुफ कराया और बताया कि वो कौम लूत पर अजाब नाजिल करने के लिए भेजे गए हैं। फिर उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की बिशारत दी। हज़रत सारा से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अभी तक कोई औलाद ना थी। उन्होंने फरिश्तों की ज़ुबानी जब ये बिशारत सुनी तो उन्हें हैरत हुई कि उम्र के इस हिस्से में अल्लाह ताला औलाद से नवाजेंगे। इस पर फरिश्तों ने कहा, यूं ही कहा तेरे रब ने, वो जो है वही है, हिकमत वाला खबरदार। दोस्तों, इसहाक़ असल तलफ़ुज़ के एतबार से यज़्ज़क है। ये इब्रानी लफ़ज़ है जिसके मानी हंसता हुआ है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश शाम की सरज़मीन थी। यहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मिस्र के सफ़र के बाद अकामत गज़ी थे। महक़क़ीन हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का सन्ने पैदाइश 2060 कबल मसीह बताते हैं। आप अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदे और जलीलुल क़द्र पैगम्बर थे। आपके बाद बनी इसराइल में जितने भी रसूल और नबी माबूस हुए, वो सब आपकी औलाद में से हैं। आपने अपने वालिद हज़रत इब्राहीम की पैगाम की तरवीज का काम जारी रखा और कौम को तौहीद और दीन हक़ की पैरवी करने की तलकीन की। कुरान हकीम ने आपके हालात ज़िंदगी से मुतल्लिक़ ज़्यादा तफसीलात बयान नहीं की। मुख्तलिफ़ आयात में आपके नबी होने और अल्लाह पर आपकी रहमतों और बरकतों के नज़ूल का जिक्र है। तो रैत के मुताबिक आपकी शादी हज़रत इब्राहीम के भाई नाहूर की पोती रिबका से हुई, जिनके बतन से आपके जुड़ाव बेटे एसोदूम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तौलीद हुए। इस वक्त हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की उम्र 60 साल थी। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम आखिरी उम्र में नाबीना हो गए थे। आपने 180 वर्ष की उम्र में कनान में इंतकाल फरमाया। आपका मदफन करिया अरब हेब्रोन में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पहलू में बताया जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम इस बात से वाकिफ़ थे कि रश्द व हदायत के सिलसिले को जारी रखने के लिए अल्लाह ताला ने इनके फ़र्जंद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को चुन लिया है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बाप की तवज्जो और मोहब्बत अपने भाई की निस्बत ज़्यादा हासिल थी। एसोदूम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बरादर तवाम थे और आप अलैहिस्सलाम से पहले उनकी विलादत हुई थी। एसोदाम माहिर शिकारी थे और शिकार के गोश्त से अपने वालिद की तवाज़ा किया करते थे। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने एक रोज़ इस ख्वाहिश का इजहार किया कि उम्दा खाने से उनकी तवाज़ा की जाए। एसोदूम इस मकसद के लिए शिकार करने चले गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने घर पर खाना बनाया और बाप की खिदमत में पेश कर दिया। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने खुश होकर उन्हें खैर बरकत की दुआ दी। एसोदूम जब वापस आए तो उन्हें यह मालूम करके रंज हुआ कि उनके भाई ने पहले ही बाप की तवाज़ा उम्दा खाने से कर दी है।
ابلیس نے ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا کہ جو خیر و برکت انہیں ملنے والی تھی ان کے بھائی یعقوب نے انہیں اس سے محروم کر دیا۔ بشرۂ کمزوری کے تحت وہ اپنے بھائی حضرت یعقوب علیہ السلام سے ناراض ہو گئے۔ یہ ناراضگی اور رنجش جب بڑھنے لگی تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی والدہ نے اپنے بھائی لابان کے پاس فدان ارام بھیج دیا تاکہ دونوں بھائی کچھ عرصہ ایک دوسرے سے جدا رہیں اور آپس کے تعلقات بگڑنے نہ پائیں۔ ایسو ادام اس بات پر ناراض ہو کر اپنے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس چلے گئے، جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی صاحبزادی سے ان کی شادی ہوئی اور ان کی اولاد وہیں آباد ہوئی۔ تاہم دونوں بھائیوں کے باہمی تعلقات بعد میں خوشگوار رہے۔ لابان کے پاس حضرت یعقوب علیہ السلام کے قیام کا عرصہ 20 سال بتایا جاتا ہے۔ اس وقفہ سے متعلق تورات میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ آپ کے ماموں نے آپ سے عہد لیا کہ اگر آپ 10 سال ان کے جہاں رہ کر بکریاں چرائیں تو اس مدت کو مہر قرار دے کر اپنی بیٹی آپ کے عقد میں دے دیں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ مدت پوری کر دی تو آپ کے ماموں لابان نے اپنی بڑی لڑکی لیا آپ کے عقد میں دینا چاہی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا رجحان طبع چھوٹی لڑکی راحیل کی طرف تھا، لیکن دستور کے مطابق بڑی لڑکی سے پہلے چھوٹی لڑکی کی شادی نہ ہو سکتی تھی۔ آپ کے ماموں نے اس کا حل یہ پیش کیا کہ آپ بڑی لڑکی سے شادی کر لیں اور ان کے جہاں اپنا قیام 7 سال مزید بڑھا دیں، تب چھوٹی لڑکی بھی آپ کے عقد میں دے دی جائے گی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کے مشورہ پر عمل کیا اور اس طرح یکے بعد دیگرے دونوں بہنیں بیک وقت حضرت یعقوب علیہ السلام کے عقد میں آ گئیں۔ لیا اور راحیل کے علاوہ زلفا اور بلہا بھی آپ کے حق زوجیت میں آئیں۔ کتاب مقدس کے باب پیدائش میں ازواج اور اولاد سے متعلق تفصیل اس طرح ہے کہ پہلے لیا سے 4 بیٹے تولد ہوئے اور راحیل سے کوئی اولاد نہ تھی۔ تب راحیل نے اپنی کنیز بلہا آپ کی زوجیت میں دے دی، جن سے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اس دوران لیا سے مزید اولاد نہ ہوئی تو انہوں نے بھی اپنی کنیز زلفا کو حضرت یعقوب علیہ السلام کے حلقہ زوجیت میں دے دیا۔ ان سے بھی 2 بیٹے ہوئے۔ اس کے بعد لیا سے حضرت یعقوب علیہ السلام کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ آخر میں راحیل سے بھی حضرت یعقوب علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ یہ دونوں بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی بنجامین تھے۔ اس طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ سب سے چھوٹے فرزند بنجامین کے علاوہ تمام اولاد فدان ارام میں پیدا ہوئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے ماموں لابان کے پاس سے جب فلسطین واپس آئے تو انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو بہت سا مال و متاع دے کر رخصت کیا۔ بنجامین کی پیدائش فلسطین میں ہوئی۔ قرآن حکیم میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے جلیل القدر نبی ہونے کا تذکرہ متعدد مقامات پر کیا گیا ہے۔ آپ اہل کنعان کی ہدایت کے لیے مبعوث ہوئے تھے۔ تحقیق کے مطابق آپ کے زمانے میں کنعان کا بادشاہ سلجم ابن دارا تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے سلجم اور اس کی قوم کو حق و معرفت کی راہ اپنانے کی دعوت دی، لیکن سرکشوں نے اسے قبول نہ کیا اور بالآخر وہ لوگ زلزلے کی لپیٹ میں آ کر ہلاک ہو گئے۔ قرآن حکیم میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ اسباط کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ سبت اس درخت کو کہتے ہیں جس کی بہت سی شاخیں ہوں۔ قبائل بنی اسرائیل کی ابتدا آپ کی اولاد سے ہوئی اور بنی اسرائیل میں انبیاء کا جو سلسلہ قائم ہوا وہ سب آپ کی اولاد میں سے تھے۔ لفظ اسباط اسی طرف اشارہ ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے 147 برس عمر میں مصر میں وفات پائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے آپ کے جسد خاک کی آپ کی وصیت کے مطابق کنعان لے جا کر حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ربکہ اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا۔ دوستو، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی تمام زندگی میں صبر و استقلال کا عظیم الشان مظاہرہ کیا۔ جب آپ کے فرزند اور جلیل القدر پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے ہی بھائیوں کے حسد کا شکار ہو کر باپ سے جدا ہو گئے تو باوجود اس کے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام حقیقت حال سے باخبر تھے، وہ مشیت الہی کے تحت خاموش رہے اور انہوں نے رب کائنات کے انتظام کے تحت بیٹے سے ملنے کا انتظار کیا۔ بشری تقاضا کے تحت وہ بیٹے کی جدائی میں روتے رہے، لیکن ناشکری اور نافرمانی کا ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہ کیا۔ قرآن حکیم میں مذکورہ انبیاء علیہ السلام کے تذکرے ہمیں اس بات کی دعوت دیتے ہیں کہ ہم اللہ کے برگزیدہ بندوں کی طرف حاصل کریں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام سے منسوب واقعات
کے تسلسل کا بغور جائزہ لینے پر یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ انبیاء علیہ السلام ایسے ذہن کے حامل ہوتے ہیں جن میں صبر اور شکر کی طرزیں مستحکم ہوتی ہیں۔ وہ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کے حامل ہونے پر شکر ادا کرتے ہیں اور کسی نعمت کے حاصل نہ ہونے پر غمگین نہیں ہو جاتے کہ اللہ کے ناپسندیدہ لوگوں کا طرز عمل اختیار کر لیں اور گلے شکوے کرنے لگیں۔ وہ مشیت الہی کے تابع ہوتے ہیں اور نظام قدرت کے تحت ترتیب پانے والے واقعات میں رضا الہی ان کی مطمع نظر ہوتی ہے۔ باوجود اس کے کہ وہ وسیع تر اختیارات کے حامل ہوتے ہیں، لیکن واقعات کو اپنے حق میں استوار کرنے کے لیے ان کے مندرجہ ذیل اور تربیت میں کوئی تبدیلی نہیں کرتے، بلکہ اللہ کے حضور انکساری کا نذرانہ پیش کر کے التجا کرتے ہیں کہ رب کائنات ان کو ثابت قدمی اور صبر و استقامت عطا فرمائے تاکہ وہ اس امتحان میں پورا اتریں۔